अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कल पाकिस्तान के एक सहाफ़ी असद तूर साहब की वीडियो बड़ी वायरल हुई, जिसमें उन्होंने जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास है जजेस की तैनाती के हवाले से, उस सिलसिले में उन्होंने जो है वो सिंधी जजेस के हवाले से जो चीफ जस्टिस साहब के रिमार्क्स हैं उस पर उन्होंने बात की। थोड़ी देर के लिए शुकूक व शुबात हुए, क्योंकि सहाफ़ियों से अक्सर गलतियां होती हैं। सहाफ़ी अक्सर कभी कभी जो है वो गलत खबर चला देते हैं, और फिर या हम ये कहें कि ज़ईफ़ मालूमात पे ख़बरें चल जाती हैं। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि उसके बाद आज डॉन अखबार में जो पेशावर के वकला हैं, उन्होंने एहतजाज की कॉल दी है कि जी हमारे पेशावर के सीनियर जजेस को इग्नोर किया जा रहा है और जूनियर जजेस को तैनात किया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट में। और इस वक्त जब मैं लाइव बात कर रहा हूं तो मेरे पास सच ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है कि सिंध बार काउंसिल ने कोई इस किस्म की बात की हो, लेकिन अगर की हो तो मेरी नॉलेज में नहीं है, तो आप कमेंट में इसमें इजाफा कर सकते हैं मेरी नॉलेज में। लेकिन थोड़ी देर के लिए सोचें कि ये रिमार्क्स, ये बयान या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलास में जितने भी जज साहिबान हैं उनके सामने ये बात करना कितनी संगीन किस्म की गद्दारी हो सकती है। अब बहुत से दोस्त कहेंगे कि यार ये शौकत जरदारी कोई पागल बंदा है और ये तो कह रहा है कि जी चीफ जस्टिस जो है वो उसने ये रिमार्क्स देख के बड़ी गद्दारी की है। तो मैं अपनी दलील के साथ इसको साबित कर सकता हूँ कि पाकिस्तान एक फेडरेशन है और उसके अंदर जो उसके सूबे हैं वो उसकी इकाइयाँ हैं। और अगर आप 1947 से पहले चले जाएं तो जो करारदाद मंजूर हुई सिंध असेंबली में, जो अक्सरियत राय से मंजूर हुई पाकिस्तान के साथ इल्हाक करने की, अगर आप उस करारदाद को गौर से पढ़ें तो सिंध कोई मफतूहा इलाका नहीं है। ना ही सिंध को अंग्रेज़ों ने फ़तह करके पंजाबियों के हवाले कर दिया, ना ही जो है वो सिंध को फ़तह करके और पंजाबियों ने कोई कब्ज़ा किया है। मैं पंजाबियों की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि जितने भी मेरे पंजाबी दोस्त हैं उनको तकलीफ़ ना पहुँचे और एक फ़र्द पे मेरी बात रहे, क्योंकि हम जुडिशरी पे, जैसे जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने कहा कि जुडिशरी एज एन इंस्टीट्यूशन बुरी नहीं है, उसके अंदर कुछ अफराद बुरे हो सकते हैं। आर्मी एज एन इंस्टीट्यूशन ख़राब नहीं है, लेकिन जब हम डिक्टेटर्स की बात करते हैं तो हम उन अफराद की बात करते हैं, उन जर्नेलों की बात करते हैं, नाम लेके बात करते हैं। ऐसे ही जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो जमहूरियत इट्सेल्फ एज अ सिस्टम कोई बुरा सिस्टम नहीं है, लेकिन उसको चलाने वाले अफराद ख़राब हो सकते हैं। जैसे मैं नाकिद रहा हूँ सिंध हुकूमत का, और आज भी मैंने एक लेटर शेयर किया है जिसमें अरब शिकारियों का कुत्ता बनने के लिए सिंध हुकूमत तैयार है और उनको बाकायदा हिफाजत देगी, जबकि नाजिम जोखियो कत्ल हो गया और उसकी बीवी को डरा धमका के उन्होंने सुलह पे राज़ी किया। लेकिन बाहर के जितने भी ये पैसे वाले लोग आएंगे ये सब उनकी जो है वो आएँ बाएँ शाएँ चलेंगे और उनको उनकी खातिर तवाज़ो और कौन से अल्फ आप समझ जाएं, इसको मैं बीप कर देता हूं कि ये अरबों के बीप बनने के लिए तैयार है। अब आप जो भी इसमें फिल इन द ब्लैंक्स कर लें, मुझे पता है कि मेरा क्या मकसद है इसमें। तो कमिंग बैक टू द जुडिशरी, आप को सिंध की ज़रखेज़ ज़मीन चाहिए, आपको सिंध के वसाइल चाहिए, लेकिन आपको सिंध के जजेस नहीं चाहिए। उसकी वजह क्या है? या तो मैं ये समझूं कि जस्टिस सजाद अली शाह ने कोई ऐसा सबक सिखाया है इस्टेब्लिशमेंट को और इस्टेब्लिशमेंट के कहने पर फैसले देने वाली अदलिया को कि वो दोबारा से ये रिस्क नहीं ले सकते कि कोई सरफराज सिंधी अगर आ गया तो इनकी पूरी गेम बिगड़ जाएगी। या फिर मैं ये कहूँ कि अगर आपको सिंध के लोग नहीं चाहिए तो बतौर सहाफ़ी ये मेरी राय है कि चीफ जस्टिस को एक ऑर्डर पास करना चाहिए कि जी अदलिया के निज़ाम में जितने भी सिंधी हैं वो हमें नहीं चाहिए, वो जाके सिंध में बसें। और एक जुडिशल ऑर्डर के ज़रिए आप एक बाउंड्री डिमार्केट कर दें, फिर उसको आप सिंधु देश का नाम दे दें, आज़ाद सिंध का नाम दे दें, इंडस डेमोक्रेटिक नेशन का नाम दे दें, जो भी नाम दे दें आप छोड़ें, फिर आज़ाद कर देना सिंधियों को। फिर क्या ज़रूरत है कि आप हमारे कोयले से अपना मुंह काला करने के लिए तैयार हैं, हमारी गैस से अपने घरों के चूल्हे जलाने के लिए तैयार हैं, हमारे पोर्ट्स को यूज़ करके आप अरबों खरबों डॉलर्स आपको चाहिए, ये सारी चीज़ें आपको चाहिए,
لیکن آپ کو اپنی عدلیہ میں ایک سندھی جج نہیں چاہیے، کیونکہ اس سے مسئلے کھڑے ہوتے ہیں۔ تو وہ زمین ہی کیوں چاہیے آپ کو جہاں مسئلے پیدا ہوتے ہیں؟ وہ زمین ہی آپ کیوں اپنے پاکستان کے ساتھ لگا کے بیٹھے ہیں جہاں آپ نہ ان کے لوگوں کا تحفظ کر سکتے ہیں، نہ آپ ان کے وسائل کا تحفظ کر سکتے ہیں؟ آپ جتنی چاہے زمینیں جو ہے وہ فوجی قبضے کر لیں، سندھ حکومت کو ڈنڈا دے کے لے لیں، اور جو چاہے آپ کر لیں سندھ کے وسائل کے ساتھ، لیکن آپ کو سندھی جج نہیں چاہیے۔ میرے خیال سے میری یہ اپیل ہے سندھ بار کونسل سے، میری یہ اپیل ہے سندھ کی وکلا برادری سے، میری یہ اپیل ہے پاکستان کے ان تمام جید وکلا سے، ان تمام میچور باشعور وکلا سے، کہ خدا کے واسطے آپ کو چیف جسٹس آف پاکستان کے خلاف غداری کا مقدمہ کورٹ میں چلانا چاہیے۔ اس شخص نے یہ بیان دے کر پاکستان کے وفاق کو سنگین نقصان پہنچایا ہے۔ اس شخص نے یہ بیان دے کر پاکستان کی ایک کروڑوں افراد پر مشتمل ایک قوم کو جو کہ ہزاروں سالوں سے اس دھرتی پر آباد ہے، اس قوم کو نیچا دکھانے کی کوشش کی ہے، اور اس قوم کو بیسیکلی ایک سویپنگ اسٹیٹمنٹ میں نااہل قوم قرار دیا ہے۔ تو اگر حکومت پاکستان، صدر پاکستان اگر اس معاملے پر کوئی ریفرنس لاتے ہیں یا پھر پاکستان کے وکلا اس پر کوئی بھرپور احتجاج کرتے ہیں تو اچھی بات ہے، ورنہ پھر جو حالات پاکستان کے چل رہے ہیں اس میں پھر کل کو ہم جیسے جو نوجوان ہیں پھر ہم بھی سندھو دیش کے نعرے لگانا شروع کر دیں، پھر ہم بھی کہہ دیں کہ جی ہمیں پاکستان نہ کھپے، اور ہم بھی جو ہے وہ بیٹھ کے ادھر فوج کو گالیاں دینا شروع کر دیں، جیسے آج ان کے گھر میں جھگڑا چل رہا ہے، پنجاب کے اندر ان کو گالیاں پڑ رہی ہیں۔ تو آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، آپ کو ہر چیز کرنے کی آزادی ہے، لیکن آپ سندھی جج کو برداشت نہیں کر سکتے، کیونکہ مجھے تو سمجھ میں نہیں آتی اس سے کیا مسائل پیدا ہوں گے۔ کیونکہ سندھ کے جتنے بھی ججز ہیں اگر آپ ان کے فیصلے اٹھا کے دیکھ لیں، انفرادی طور پر ہو سکتا ہے کوئی ایک آدھا جج اس کا کوئی فیصلہ غلط ہو، لیکن اوورآل اگر آپ دیکھیں تو سندھ کے ججز کے جو فیصلے ہیں ان کی جو کریڈیبلٹی ہے وہ ایک تاریخ کا حصہ ہے۔ اور اس وقت پچھلے سال سے لے کر مسلسل چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ احمد علی شیخ صاحب کو سپریم کورٹ سے دور رکھا گیا، ان کو ایڈ ہاک پہ جوائننگ کرنے کا جو ہے وہ کہا گیا، اور ایسے بہت سے معاملات آئے۔ تو میرے خیال سے میں اپنی ذاتی رائے میں یہ بتانا چاہتا ہوں اپنے دیکھنے والوں کو کہ یہ انتہائی باعث سے شرم ریمارکس ہیں۔ میں ان ریمارکس کو اور ایسی سوچ رکھنے والے شخص کو گھٹیا ترین انسان کہتا ہوں، بھلے وہ پاکستان کا چیف جسٹس ہو، بھلے میرے خلاف آپ توہین عدالت کر دیں، کیونکہ حقیقت میں توہین عدالت چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے کی ہے، اور یہ ایسی توہین ہے اس عدلیہ کی کہ جس کی مثال ہمیں کہیں نہیں ملتی۔ بند کمروں میں چھپ چھپا کے کچھ بھی وجہ بتا کے لوگ سندھ کے لوگوں کے ساتھ ناانصافیاں پاکستان میں کرتے آئے ہیں، لیکن یہ واحد شخص ہے جس نے کھلم کھلا بولا ہے کہ سندھی جج لگانے سے مسائل پیدا ہوں گے۔ یا تو اب کھل کر سامنے آئیں وہ مسائل، وہ وجوہات کھل کر سامنے آئیں، کیونکہ ایک پاکستان میں ماحول بنا ہوا ہے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ ماحول بنا ہوا ہے، کچھ بھی ہو جاتا ہے تو ہم الزام لگا دیتے ہیں اسٹیبلشمنٹ پہ۔ اگر چیف جسٹس صاحب دبے الفاظ میں اسٹیبلشمنٹ پر الزام لگا رہے ہیں تو اب اسٹیبلشمنٹ کی بھی ذمہ داری ہے کہ ایسے چیف جسٹس سے یہ پوچھے، اور ان سے وضاحت آنی چاہیے سپریم کورٹ سے، کیونکہ اگر تھوڑی سی بھی کوئی ایسی ویسی بات ہو جاتی ہے دوسرے صوبوں میں تو یہ 1 منٹ میں وضاحتیں دیتے ہیں، کیونکہ ان کی جان حلق میں آ جاتی ہے، لوگ ان کو کھانے کو آ جاتے ہیں۔ لیکن سندھ کے معصوم، پرامن، غریب، لاچار لوگ جن کو آلریڈی پیپلز پارٹی جیسا گدھ کئی سالوں سے نوچ رہا ہے، اور اسی گدھ کے کندھے پہ سوار ہو کر یہ اس قسم کے گھٹیا ذہنیت کے، کند ذہنیت کے، تھرڈ کلاس مینٹالٹی کے لوگ جب سپریم کورٹ میں اعلیٰ عہدے پر پہنچتے ہیں اور اپنے ذہن کا گند یہ دوسری قومیتوں کے حوالے سے اس طرح برملا بتاتے ہیں، تو پھر سوال اٹھتے ہیں کہ ہماری اعلیٰ عدالت کی اعلیٰ ترین کرسی کس طرح گندی ہو جاتی ہے، کس طرح وہ کرسی جو ہے انصاف کی بجائے گند اگلنا شروع کرتی ہے، اور میں اس کو گندی کہوں گا، اور اس گند کو روکنے کی ضرورت ہے۔ اور ایسے لوگ جو کہ عدالت کے اعلیٰ منصب پہ ساری عمر چاپلوسیاں کر کے، ساری عمر دوسروں کے چمچے بن کے، آخر میں جب یہ لوگ اعلیٰ منصب پر فائز ہوتے ہیں تو پھر یہ اس قسم کی الٹی کرتے ہیں، جو کہ نہ صرف ارد گرد بیٹھے لوگوں کے لیے بڑی تکلیف دہ ہوتی ہے بلکہ پورے ملک کے لیے تکلیف دہ ہوتی ہے۔ تو اس گند کو صاف کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ یہ گند کیسے صاف ہوگا؟ اس کو وکلا صاف کروائیں گے، اس کو سپریم جوڈیشل کونسل صاف کروائے گی، صدر پاکستان اس پر کوئی ریفرنس لائیں گے، یہ تو وقت بتائے گا۔ لیکن بطور سندھی صحافی، بطور پاکستانی شہری،
میں اس چیز کی شدید مذمت کرتا ہوں، اور میں حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اس قسم کی گھٹیا ذہنیت کے لوگوں کو فوری طور پر ان کی کرسی کو لات مار کر ان کو ہٹایا جائے اور ان کی جگہ پر نیوٹرل قسم کے لوگ آئے، کیونکہ اب تو یہ جب ایک بندہ سندھی ججز کو برداشت نہیں کر رہا تو سندھ سے ریلیٹڈ کوئی بھی فیصلہ ہو اب ہم سمجھتے ہیں کہ وہ بائسڈ ہوگا، اور اگر وہ بائسڈ فیصلے چلتے رہیں گے تو یہ پھر آپ کی ایک بڑی اکائی کو بدزن کریں گے، اور جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جو کسی بھی قسم کی سیپریٹسٹ موومنٹ کا حصہ نہیں ہے، جب آپ کی عدلیہ کے چیف جسٹس اس قسم کے بیانات دیں گے تو پھر آپ یہ سمجھیں کہ آپ خود ہاتھ سے اس ملک کو آگ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہ آگ اگر لگ گئی تو اس کو نہ میں، نہ کوئی اور، نہ کوئی لیڈر، نہ کوئی بیوپاری، نہ کوئی بیوروکریٹ، نہ کوئی پولیس، نہ کوئی فوج روک سکے گی، کیونکہ اس قسم کی آگ جب بھڑک اٹھتی ہے تو پھر اس کو بجھانے میں بڑا ٹائم لگتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔